Hey guys, Assalamu alaikum. I hope you guys have been doing great. I am also good. So this video is going to be about something little different, the resilience of human, that why we lose hope when we hit something different, circumstances in our life that we don't want, because we have this kind of immediate reaction to the situation that we don't want in our life, because I think everyone wants a life that is very easy, that is luxurious. So आसान अल्फाज में हम यही कहेंगे कि वाई वी आर इम्पेशेंट, हम सब्र क्यों नहीं करते और हमारे अंदर ये नाशुक्री वाला एलिमेंट क्यों है. वाई वी आर सो इम्पेशेंट, वाई वी बिकम सो अनग्रेटफुल इन सिचुएशंस जहाँ पर अल्लाह हमें आजमा रहा होता है. एंड यूजुअली इट हैपन्स कि स्टार्टिंग में एवरी वन लूज़ होप, उसको समझ नहीं होता. आप नमाज़ें पढ़ना छोड़ देते हैं. इवन हम जब नमाज़ पढ़ना छोड़ देते हैं, हमें तो अल्लाह ताला कहता ही यही है कि मुझसे मदद मांगो सब्र से और नमाज से, सब्र करके और नमाज से. और हम क्या करते हैं, हम नमाज़ छोड़ देते हैं, सब्र नहीं करते. We become so ungrateful and we start in complaining and whining over the situation that why Allah you did this to me. मैं ही क्यों होता है ना ऐसा. हम करते हैं, बहुत ज़्यादा कंप्लेन करते हैं. सो लिटरली मैं जो है रोज़ाना का मेरा ये होता है कि रोज़ाना तो नहीं, मैं समटाइम्स जब कोई बहुत इंपॉर्टेंट इवेंट्स होते हैं तो आई यूजुअली डू जर्नलिंग. तो मुझे ये होता है कि जर्नलिंग करके मुझे बहुत इमोशनल हीलिंग होती है और आई कैन क्लियरली सी माई विजन्स एंड थॉट्स. सो मैं उनको अपना बस एक रिफ्लेक्ट उनको कर सकती हूँ चीज़ों को. So that is why I do journaling, and there are a lot of benefits. First of all, it is kind of a good meditation for me, and lots of people I know who do journaling, so they can tell you this is so beneficial. So the thing is that कि यार जब मैंने अपनी डायरी में देखा, so I was like turning pages, और मैंने देखा कि यार मतलब कि मैं बहुत सालों से, मतलब बहुत साल से नहीं, मतलब कि मुझे बहुत ज़्यादा अरसा भी नहीं हो गया जर्नलिंग करते हुए, बट येस 4 years, since 4 years और like 5 years, तो ये भी काफ़ी टाइम है. तो उस टाइम से बहुत ऐसे कम डेज़ हैं जहाँ पर मैंने बोला हो कि मैं बहुत खुश हूँ, आई एम वेरी हैप्पी ना. मतलब ऐसे बहुत से कम दिन हैं, और ऐसे बहुत से दिन ज़्यादा हैं जहाँ पर मैंने कहा होगा कि बस अल्लाह मैं थक गई हूँ और नहीं हो रहा और मज़ीद नहीं हो रहा, कब ख़त्म हो गया आजमाइशें. सो पता नहीं कि क्या पता मैं उन हालात में ही ज़्यादा लिखती हूँ, जर्नलिंग करती हूँ, ज़्यादा लिखती हूँ, या पता नहीं क्या सीन है. समटाइम्स माई फ्रेंड्स से कि यार आई डोंट नो, बट यू आर लिटरली द पर्सन हु इज़ वेरी इम्यून टू स्ट्रेस. नहीं, मतलब कि वो क्रिएट स्ट्रेस अ लॉट. पता नहीं उसको क्या है कि टेंशन लेने की एक हैबिट डेवलप हो चुकी है. तो वो आपको पता है कि लाइफ इज़ अ थिंग, लाइफ एक ऐसी चीज़ है कि आपको बहुत सी परेशानियाँ आती रहती हैं, बट लिटरली मुझे किसी ने एक बात की थी कि लाइफ का फंडा यही है कि जो परेशानियाँ आती रहेंगी, लेकिन आपने उसको ईज़िली टैकल करना है. प्रॉब्लम्स बहुत सी हैं, लेकिन आपने सॉल्यूशंस उसके निकालने हैं. तो हमारे जो होता है ना, जब हम लोग स्कूलिंग में, जब हम लोग स्कूल जाते थे और कॉलेज जाते थे, यूनिवर्सिटी में, वहाँ कहीं भी आपको लाइफ स्किल्स नहीं सिखाए जाते. लाइफ स्किल इज़ समथिंग दैट यू गेट थ्रू. आपकी एक ऐसी स्किल है जो कि आपको खुद समझ आती है, खुद से आपको सीखनी पड़ती हैं, और ऐसे कि लाइफ कोचिंग स्किल्स होती हैं, तो ये आपको सीखनी चाहिए भी. और ये हमारे बहुत कम होता है कि हमें स्कूलिंग से ये चीज़ जो है वो हमने सीखी हो. सो वी हैव नॉट लर्न इट फ्रॉम एनीवेयर. तो यहाँ तक अगर मैं कहती हूँ कि प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल इज़ वेरी इंपॉर्टेंट इन इमोशनल इंटेलिजेंस, कि आप कैसे अपने इमोशंस को रिकॉग्नाइज़ कर सकते हैं और कैसे उसको दूसरों के इमोशंस को कैसे रिकॉग्नाइज़ कर सकते हैं. सो इट इज़ अ बिग स्किल दैट वी नीड टू लर्न. और बहुत से जो हमें स्किल्स को लर्न करना चाहिए कि एट लीस्ट हम अपनी लाइफ के अंदर स्ट्रेसेस को कैसे मैनेज कर सकते हैं. दूसरा, आई हैव नोटिस वन थिंग मोर, एंड आई आल्सो वुड सजेस्ट यू दिस थिंग दैट कुरान पाक पढ़ने से जितनी ज़्यादा आपकी इमोशनल हीलिंग होती है, जितनी ज़्यादा एंजाइटी आपकी कुरान पाक पढ़ने से ख़त्म होती है, मुझे नहीं लगता कि किसी और चीज़ से आपकी वो ख़त्म हो सकती है. बिकॉज़ लिटरली आपको
قرآن پاک جو ہے وہ آپ کو بہت بہت زیادہ ٹراما، جتنے بھی گریو سچویشنز ہوتے ہیں ان چیزوں سے نکالتا ہے، بیکاز وہ آپ کو ریالٹی کی طرف لے کے آتا ہے اور وہ بتاتا ہے کہ یہ بس تھوڑا سا ٹائم ہے اور اللہ تمہارے ساتھ ہے اور ان سب چیزوں سے تم نکل آؤ گے۔ اللہ تعالیٰ جیسے قرآن پاک میں کہتے ہیں نا کہ دیر از آفٹر ایوری ہارڈشپ دیر از ایزینس فار یو، ہر مشکل کے بعد آسانی ہے، ہر مشکل کے بعد آسانی ہے۔ تو ہر مشکل کے بعد آسانی آتی ہے۔ ہم یہ ہوتا ہے کہ ہم صبر نہیں کرتے، ہم بہت امپیشنٹ ہو جاتے ہیں، ہمارے اندر وہی نا کہ انسان کم حوصلہ پیدا ہوا ہے۔ اللہ تعالیٰ قرآن میں یہ بھی کہتا ہے کہ انسان کم حوصلہ پیدا ہوا ہے، جب اس کے اوپر کوئی پریشانی آتی ہے تو وہ ایسے پریشانی کے وقت وہ گھبرا جاتا ہے، ٹھیک ہے؟ تو ایسا ہوتا ہے انسان کے شاید نیچر میں، ایسا ہے انسان کی فطرت میں، ایسا ہے کہ ہم پر اگر کوئی پریشانی آتی ہے تو ہم بہت ایزیلی گیو اپ کر دیتے ہیں، ہم بہت جلدی گھبرا جاتے ہیں۔ میں سورۃ العصر پڑھ رہی تھی جس کا میننگ ہے دا پیسج آف ٹائم، مطلب کہ وقت جو ہے وہ بہت تیزی سے گزر رہا ہے، اور اس میں اللہ تعالیٰ نے عصر کے ٹائم کی قسم کھائی ہے۔ اس کو زیادہ تر ڈینوٹ کیا جاتا ہے، ریفرنس اس کا جو لیا جاتا ہے وہ عصر کے ٹائم سے ہے کہ جو ٹائم ہے وہ بہت تیزی سے گزر رہا ہے، فلیٹنگ نیچر آف ٹائم ہے کہ بہت تیزی سے ٹائم گزر رہا ہے اور ہر انسان خسارے میں ہے۔ ایوری مین از ان اسٹیٹ آف گریو لاس ایکسیپٹ فیو پیپل، ان میں سے کچھ لوگ ہی ہیں جو کہ کامیاب ہیں، اور ان کی یہ 4 کوالٹیز ہیں جو کہ میں نے پڑھی تھیں۔ تو اگر میں ان کو بتاتے چلوں، تو فرسٹ کوالٹی از دا بلیورز، دیٹ وہ لوگ ایمان لائے اینڈ دین دے ڈو گڈ ڈیڈ۔ سب سے پہلے تو آپ کا ایمان ضروری ہے، اگر ایمان نہیں ہوگا تو کوئی بھی عمل کر ہی نہیں سکتا، ٹھیک ہے؟ اور جو عمل ہے وہ ایمان کے بغیر نامکمل ہے۔ اور اس کے علاوہ اگر ہم دیکھیں کہ اگر ہم ایمان کی خوبصورتی یہی ہے کہ ہم عمل کر کے بتاتے ہیں۔ اینڈ تھرڈ تھنگ از کہ وہ ایک دوسرے کو حق بات کی تلقین کرتے ہیں، اینڈ دے ارج ایچ ادر ٹو دا ٹروتھ۔ اور فورتھ تھنگ از اینڈ دے ارج ایچ ادر ٹو دا پرزیورنس۔ پرزیورنس مینس ہیئر از کہ ایک دوسرے کو وہ صبر کی تلقین کرتے ہیں۔ دیکھیں، ہم ایڈوائس اسی کو کر سکتے ہیں اگر ہم وہ خود بھی کرتے ہوں۔ ہم کسی کو تبلیغ تبھی کر سکتے ہیں اگر ہمارے خود کے عمل بھی اتنے ہی اچھے ہوں اور ہم اتنے ہی ایمان والے ہوں، ہمارے اتنے ہی بلیفز بھی اچھے ہوں، ہم اتنے ہی زیادہ اسٹرانگ بلیورز ہوں، ہمارے عمل بھی اتنے اچھے ہوں، پھر تبھی تو ہم ایک دوسرے کو حق بات کی تلقین کر سکتے ہیں، ہم ایک دوسرے کو صبر کی تلقین کر سکتے ہیں کہ ایک مشکل وقت میں ہمیں وی شوڈ ناٹ لوز ہوپ، کیونکہ جب آپ لوز کر دیں گے ہوپ کو تو ڈیفینیٹلی یو آر گوئنگ ٹو ڈو دا کفر۔ دیر آر سو مینی چانسز کہ جب آپ اپنی گیو اپ والی سچویشن میں پہنچ جاتے ہیں نا کہ اب نہیں ہو سکتا کچھ بھی، دین آپ کیا کرتے ہیں کہ آپ ریلائی کرتے ہیں باہر والی فورسز پہ، اور وہ فورسز آپ کو ایکسپلائٹ کرتی ہیں ہمیشہ، کیونکہ آپ اپنی ڈیزائرز کے اوپر بہت سی دوسری جو ایکسٹرنل فورسز ہوتی ہیں ان پر آپ ٹرسٹ کرنے شروع ہو جاتے ہیں، پھر آپ اللہ پہ ٹرسٹ نہیں کرتے۔ اور جتنا زیادہ ہم صبر کرتے ہیں ہمارا اتنا زیادہ ہمیں ریوارڈ ملے گا، اتنا زیادہ ہمیں اجر ملے گا۔ تو کیوں نہ ہم اللہ پہ ٹرسٹ کریں اور ہم اس سے اجر کا سوال کریں، اور صبر کر کے آپ اپنی جتنی بھی پریشانی ہے وہ آپ اللہ کے حوالے کر دیں، تو لٹرلی آپ جب اللہ پہ ٹرسٹ کریں گے نا تو آپ کو خود ہی صبر آ جائے گا۔ اس کے علاوہ ایڈ دا ایلیمنٹ آف گریٹیٹیوڈ ان یور لائف۔ جتنا زیادہ آپ گریٹیٹیوڈ فیل کریں گے ٹورڈز دا بلیسنگز آف اللہ، اور جو بھی اللہ کی حکمت ہے چاہے آپ کے حق میں نہیں تھی پھر بھی اس میں کوئی نہ کوئی حکمت تو تھی نا، تو آپ نے گریٹیٹیوڈ فیل کرنا ہے۔ اس طرح ہماری زندگی میں بے صبری والا اور ناشکری والا ایلیمنٹ کم ہو جائے گا، کیونکہ اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے تم میرا جتنا زیادہ شکر ادا کرو گے میں تمہیں اتنا ہی نوازوں گا۔ This is what I wanted to say from a very long time. I hope آپ سب کو یہ ویڈیو بہت اچھی لگی ہوگی اور اس میں آپ کو کوئی اچھا میسیج بھی ملا ہوگا۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو پلیز لائک، سبسکرائب اینڈ شیئر with your friends. Thank you so much. اللہ حافظ.